जिंदाबाद। इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। मस्तके आला हज़रत, मस्तके आला हज़रत, मदरसे गरीब नवाज, नारे तकबीर। सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे भाई अफजल, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाई सुफियान, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाई अफजल, मैं आपसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बारे में पूछना चाहता हूँ कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की फजीलत क्या है? माशाअल्लाह मेरे प्यारे भाई सुफियान, आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बारे में पूछा है, इसलिए आप सुन लीजिए और आज के जलसे के तमाम सामाईन हज़रात भी सुन लीजिए कि जिस बंदे के नाम अमाल में लिखा होगा कि इस बंदे ने इतनी मर्तबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा तो वो मोमिन अल्लाह ताला की कबूलियत का फाइल समझा जाएगा। इसलिए अल्लाह ताला का वादा है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वीर करने वाले बंदे को दोज़ख की आग से बचाऊंगा और जन्नत अता फरमाऊंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने वालों को कब्र का अंधेरा दूर कर दिया जाएगा, उसकी कब्र चौड़ी कर दी जाएगी,
सुभान अल्लाह मेरे भाई अफजल आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का खुलासा करके उसकी फजीलत बताई। अल्लाह ताला हम सबको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वीर करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। हाँ मेरे भाई अफजल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की बरकत है कि जब कोई बच्चा यानी तालिबे इल्म मदरसे में जाकर उस्ताद के पास बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है तो अल्लाह तबारक व तआला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की बरकत से उसके गुजरे हुए मरहूमिन की मग़फ़िरत अता फरमा देता है। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला अपने प्यारे हबीब के सदके में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वीर करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अच्छा मेरे भाई अफजल, जरा आप हमें कब्र के बारे में बताइए। क्यों नहीं मेरे प्यारे भाई सुफियान, आपने कब्र के बारे में पूछा है, इसलिए आप सुन लीजिए। और आज के मदरसा गरीब नवाज के सालाना जलसे में आने वाले हजरात भी अपने दिल के कानों के साथ सुन लीजिए। हजरत सैयदना बर्रा बिन आजिब से रिवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब कब्रिस्तान में तशरीफ ले जाते तो एक कोने में बैठकर आप रोते, यहाँ तक कि आपकी दाढ़ी मुबारक आंसुओं से भीग जाती। और हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते कि कब्र रोजाना 3 मरतबा कहती है, ए लोगों, मैं तन्हाई का घर हूँ, मैं मुसाफिरी का घर हूँ, मैं कीड़े मकोड़े का घर हूँ। चाहे दुनिया में अमीर हो, मालदार हो, रईस हो, या एयर कंडीशन रूम में सोने वाला हो या फुटपाथ पर सोने वाला हो, सबके लिए एक ही कलर का कपड़ा होता है। इसलिए हम सबको कब्र के लिए तैयारी करनी चाहिए। वो तैयारी जो नमाज की पाबंदी करना, कुरान मजीद का तिलावत करना, बड़ों की इज्जत करना, छोटों पर प्यार करना, यतीमों गरीबों फकीरों पर खैर खैरात करना। इसलिए हम सबको मदरसा गरीब नवाज से मोहब्बत करनी चाहिए। और रब की बारगाह में दुआ है, या अल्लाह तुझे प्यारे आका का वास्ता, मदीने के ताजदार का वास्ता, सहाबा का वास्ता, शहीद करबला का वास्ता, मासूम अली असगर के खून के धारी का वास्ता, मारे राह के सादात का वास्ता, मखदूम खचोचा का वास्ता, गोसे आजम का वास्ता, ख्वाजा गरीब नवाज का वास्ता, बरेली शरीफ के ताजदार इमाम इश्क मोहब्बत, कंजुल करामत, सुन्नियत की जान, हक्कानियत की पहचान, गोसो ख्वाजा का फैजान, इमाम मोहम्मद रजा खान का वास्ता। या अल्लाह तू हमारे जलसे को कबूल फरमा, हमारी मेहनत को कबूल फरमा। कैसे कहूँ कि कब्र में अंधेरा होगा, कैसे कहूँ कि कब्र में अंधेरा होगा, सामने सरकार होंगे तो सवेरा होगा। या इलाही मेरी दुआ में इतना तो असर हो जाए, या इलाही मेरी दुआ में इतना तो असर हो जाए, इधर उठे हाथ उधर मुस्तफा को खबर हो जाए। न जाते हम अजमेर में अगर रजा ने बताया ना होता, न जाते हम अजमेर में अगर रजा ने बताया ना होता, घूमते हम भी दर बदर अगर रजा ने बचाया ना होता। अल्लाह ताला हम सबको इन सारी बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। माशाअल्लाह मेरे भाई अफजल, आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बारे में और कब्र के बारे में अच्छे अंदाज से जवाब इनायत फरमाया। अल्लाह ताला आपके इल्म उम्र में मज़ीद इजाफा फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब बयान के लिए सुहाना सलीम आ रही है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन व ला तनहरहुमा व कुल लहुमा क़ौलन करीमा। हज़रात, खुतबा मसनूना के बाद कुरान मुक़द्दस की आयत करीमा का जुज़ तिलावत किया। इसमें खुदावंद कुद्दूस ने 2 अजीम इंसानों की हैसियत का जिक्र फरमाया है, यानी जबकि तुम्हारे वालिदैन तुम्हारे पास अपनी आखिरी उम्र तक पहुंच जाए तो तुम उन्हें उफ तक न कहो, वला तनहरुमा, उन्हें ना जिनको, वकुल लहुमा क़ौलन करीमा, और तुम उनसे कलाम करो निहायत आजिज़ी और इनके सारी के साथ। हज़रात, जहां में एक सवाल पैदा होता होगा कि वह भी इंसान है
की तकलीफ देते हैं, उनकी नाफरमानी करते हैं, उनके साथ बदसलूकी से पेश आते हैं। लेकिन माँ बाप औलाद को हमेशा दुआएं देते हैं और उनके औलाद का ख्याल रखते हैं। जमाने के मसाइबों आराम और तकलीफों परेशानियों से उन्हें तालीम कर बचाने की कोशिश करते हैं। औलाद की थोड़ी सी परेशानी उनको उजागर रख देती है। इतना कुछ करने के बावजूद भी आज हम अपने माँ बाप की नाफरमानी करते हैं। सोच में कब कम है। ए नौजवानों, कौन बोल कर सुन लो, जो अपने वालिदैन को दुख मुसीबत देते हैं, उनकी नाफरमानी करते हैं, तो ऐसे लोग मुस्तहिक के जहन्नम में। ऐसे लोगों का गुनाह कभी माफ नहीं होता जिनके वालिदैन से नाराज हो। नबी करीम इरशाद फरमाते हैं कि शब कद्र की रात 3 फजीलत वाली रात है कि इंसान जो भी मांगे उससे मिलता है, दुआ कबूल होती है। मगर सुना है ऐसे लोगों को ना तो कुछ मिलता है और ना ही दुआ कबूल होती है जो माँ बाप के नाफरमान है। प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, माँ की बेइंतहा मोहब्बत की एक झलक हदीस की रोशनी में उम्मुल मुमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इरशाद फरमाती है कि एक मरतबा का जिक्र है कि एक औरत अपने 2 बच्चों के साथ भीख मांगने के लिए आई तो मैंने उनको 3 खजूरें दी। उस औरत ने एक खजूर अपने मुंह में डाला और एक बच्चों को दिया। बच्चों ने अपनी खजूरें जल्दी खा ली और माँ का मुंह देखने लगे तो माँ खजूर मुंह में डाल चुकी थी लेकिन हलक से नीचे नहीं उतारी थी। तो जब दोनों बच्चे माँ का मुंह देखने लगे तो माँ को गवारा न हुआ, वो खजूर खा ले और बच्चे मुंह तक चले जाए। तो माँ ने अपने मुंह से खजूर निकाला और बराबर बच्चों में तकसीम कर दिया। तो यह है माँ की मोहब्बत और उल्फत, और इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया वबिल वालिदैनि एहसाना, यानी अपने वालिदैन के साथ एहसान करो, उनके साथ भलाई करो, उनकी कदर इज्जत करो। ए लोगों, ए नौजवानों, अगर तुम जन्नत के हकदार बनना चाहते हो, अगर तुम्हें जन्नत की जरूरत है तो अपने वालिदैन की खिदमत करो। तुम्हें जन्नत तलाश करने की जरूरत नहीं है, जन्नत तुम्हें तलाश करेगी। इसलिए कि जन्नत माँ के कदमों के तले है, उनको खुश रखो। रब्बे जलाल ने माँ को अजमत कमाल दी, रब्बे जलाल ने माँ को अजमत कमाल दी, माँ की दुआओं ने आई मुसीबत भी टाल दी। कुरान ने भी माँ के प्यार की मिसाल दी, कुरान ने भी माँ के प्यार की मिसाल दी, जन्नत उठा के माँ के कदमों में डाल दी। सुभान अल्लाह। मैं आखिर में अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ, अल्लाह ताला हम सबको अपने वालिदैन की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए और माँ बाप के फरमा हकदार बनाए। आमीन सुम्मा आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हम सबों को अपने वालिदैन की खिदमत गुजार करने की तौफीक अता फरमाए। अब आइए यहिया यूनुस रसू और साहिल अब्दुल को सवाल जवाब के लिए दावत दें। सभी का अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी प्यारी बहन मिसबा, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारी बहन सभी का, मैं आपसे जन्नत के मकामातों के बारे में कुछ सवालात करना चाहती हूँ, क्या आप उसका जवाब दोगी? पूछिए, इंशाअल्लाह मैं तसल्ली बख्श जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगी। जन्नत किसे कहते हैं? जन्नत वो आलीशान मकाम है जिसको बनाने वाला कुदरत तबारक व तआला है, जिसको अल्लाह ताला ने अपने रस्ते कुदरत से बनाया है। क्या बता सकती है जन्नत के कुल कितने दरवाजे हैं और उसमें कौन लोग रहेंगे? बिल्कुल बताऊंगी। जन्नत के 8 दरवाजे हैं और उसमें अल्लाह ताला पर ईमान लाने वाले लोग रहेंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आपने अभी बताया कि जन्नत के 8 दरवाजे हैं, उनमें से पहले दरवाजे का नाम क्या है और उसमें कौन लोग रहेंगे? पहले दरवाजे का नाम दारुल खुल्द है, इसमें आप मुसलमान रहेंगे, इसको अल्लाह ताला ने सफेद चांदी से बनाया है। दूसरे दरवाजे का नाम क्या है? इसमें कौन लोग रहेंगे? दूसरे दरवाजे का नाम दारुल मकाम है, इसको अल्लाह ताला को राजी करने वाले गरीब रहेंगे, इसको अल्लाह ताला ने मोतियों से बनाया है। तीसरे दरवाजे का नाम क्या है? इसमें कौन लोग रहेंगे? तीसरे दरवाजे का नाम दारुल सलाम है, इसमें अल्लाह ताला को राजी करने वाले अमीर लोग रहेंगे, इसको अल्लाह ताला ने सुर्ख याकूत से बनाया है। चौथे दरवाजे का नाम क्या है और इसमें कौन लोग रहेंगे? चौथे दरवाजे का नाम जन्नतुल अनान है, इसमें गाजी मुजाहिद रहेंगे, इसको अल्लाह ताला ने सब्ज़ ज़मरुद से बनाया है। पांचवें और छठे दरवाजे का नाम क्या है और इसमें कौन लोग रहेंगे? पांचवें और छठे दरवाजे का नाम जन्नतुल कासिफ और जन्नतुल नईम है। जन्नतुल कासिफ, इसमें आलिम और हाफिज और मुअज्जिन रहेंगे, इसको अल्लाह ताला ने चमकदार मोती से बनाया है। और जन्नतुल नईम,
سبحان اللہ، بہت خوب ان دونوں پیارے بچیوں نے جنت کے 8 دروازوں کا نام بتائی۔ رب قدر کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ان کی عمر میں مزید ترقی عطا فرمائے۔ اب آئیے میں نعت شریف کے لیے خدیجہ اشفاق کو دعوت دے رہا ہوں۔ خدیجہ اشفاق۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہترین انداز میں بھی نعت نبی گنگنا رہی تھی۔ اب آئیے میں ایک تقریر کے لیے میں دعوت سخن دے رہا ہوں عاقب اقبال۔ عاقب اقبال آقا کی بارگاہ میں درود شریف پڑھے۔ اللہم صلی علی سیدنا نبینا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کاٹ دیں گے وہ ہاتھ، کاٹ دیں گے وہ ہاتھ جو مٹائے یا رسول اللہ
والے آقا کا پکا عاشق بنائے. اور ان اشعار کے ساتھ اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. دنگ ہے سب دیکھ کر, دنگ ہے سب دیکھ کر, آدھا ادھر آدھا ادھر, ہو گیا پل میں کمر, ہو گیا پل میں کمر, آدھا ادھر آدھا ادھر. ایک طرف مکے کی سرحد, ایک طرف تیرے نبی, ایک طرف مکے کی سرحد, ایک طرف تیرے نبی, کاش ہوتا میرا گھر, آدھا ادھر آدھا ادھر. سبحان اللہ, سبحان اللہ, وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. میرے دوست اور بزرگوں, ان لڑکے نے ہمارے دل کو مچل دیا, کیونکہ ایک ایسی عمر کے اندر اتنے عوام اور اتنے مجمع کے اندر اس طرح بولنا کوئی معمولی سی بات نہیں ہے. میرے دوستوں اور بزرگوں, یہ حضور غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ ہے کہ حضور غریب نواز کی نسبت سے چلنے والے اسی مدرسے کے بچے اسی ہنر کے ساتھ اپنی آواز اور اپنے بیان اور اپنی نعت اس طرح پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ حضور غریب نواز کے صدقے میں ان بچوں کو دین دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اب سوال و جواب کے لیے اصفیہ الطاف اور زینت معراج کو دعوت دے رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری پیاری بہن اصفیہ, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہن جگر, میں آپ سے قیامت کے بارے میں کچھ سوالات کرنا چاہتی ہوں, کیا بتائے گی؟ انشاءاللہ میں آپ کو بتانے کی پوری کوشش کروں گی. قیامت کسے کہتے ہیں؟ قیامت اس دن کو کہتے ہیں جس دن حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے. سور سنگ کے شکل کی ایک چیز ہے جس کی آواز سن کر سب انسان اور تمام جانور مر جائیں گے. زمین, آسمان, چاند و سورج اور پہاڑ وغیرہ دنیا کی ہر چیز ٹوٹ پھوٹ کر فنا ہو جائے گی. یہاں تک کہ سور بھی ختم ہو جائے گی اور حضرت اسرافیل علیہ السلام بھی ختم ہو جائے گے. جو شخص قیامت کا انکار کرے اس کے لیے کیا حکم ہے؟ قیامت قائم ہونا حق ہے, اس کا انکار کرنے والا کافر ہے. قیامت کی کچھ نشانیاں بیان کیجیے. جب دنیا میں گناہ زیادہ ہونے لگے گے, حرام کاموں کو لوگ کھلا کرنے لگے گے, ماں باپ کو تکلیف دیں گے اور غیروں سے مل جل امانت میں خیانت کریں گے, جگہ دینا لوگوں کو بھاری گزرے گا, دنیا حاصل کرنے کے لیے علم دن پڑھا جائے گا, ناچ گانے کا رواج زیادہ ہو جائے گا, جاہل لوگ قوم کے پیشوا اور لیڈر ہو گے, چرواہے وغیرہ کم درجہ کے لوگ بڑی بڑی بلڈنگوں میں رہنے لگے تو سمجھ لو کہ قیامت قریب آ گئی ہے. دجال پیدا ہوگا, حضرت امام مہدی ظاہر ہو گئے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے اترے گے, یاجوج ماجوج بھی نکلے گا اور دابت الارض بھی نکلے گا, خوشبودار ٹھنڈی ہوا بھی چلے گی, زنا کرنے والے اور شراب پینے والے لوگوں کی تعداد ہوگی. حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں ظاہر ہو گئے؟ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ معظمہ میں ظاہر ہو گئے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے کہاں اترے گئے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے دمشق کی جامع مسجد میں اترے گئے. یاجوج ماجوج کون ہے؟ یاجوج ماجوج ایک قوم ہے جو آدمیوں کو کھانے لگی تھی, تو حضرت سکندر ذوالقرنین بادشاہ نے 2 پہاڑ کے درمیان لوہے کی دیوار بنا کر ان لوگوں کو بند کر دیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. آپ نے میرے تمام سوالوں کے جواب بہت ہی سادگی کے ساتھ دیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قیامت کی نشانیاں بننے سے بچائے اور ہمارے سالے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. محمد مصطفیٰ جب حشر میں تشریف لائیں گے, محمد مصطفیٰ جب حشر میں تشریف لائیں گے, اپنے نام لے وہ اشارے میں چھڑائیں گے, جو حشر میں پکارے گا غسنی یا رسول اللہ, جو حشر میں پکارے گا غسنی یا رسول, تو ان کی دستگیری کے لیے سرکار آئیں گے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ, الحمدللہ. بڑے ہی پیاری انداز میں قیامت کی نشانی کے بارے میں یہ دونوں بچیاں بول رہی تھیں. اب آئیے بیان کے لیے میں انجمن الیاس کو دعوت دے رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق اللہ العظیم. محترم حضرات, سب سے پہلے حضور کی بارگاہ گوہربار میں درود و سلام کا نذران عقیدت پیش کریں اور پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا نبینا مولانا محمد مبارک وسلم.
اللہ تعالی علیہ وسلم. غریب نواز کا بنیا ہو مسلمان, خواجہ کا بنیا ہو مسلمان, غوث پاک کا بنیا ہو مسلمان, کبھی آسمان کے سورج کو نمسکار نہیں کرتا بلکہ خود آسمان کا سورج حضرت آدم علیہ السلام کو نمسکار کرتا ہے. حضرات, اس دنیا کا عجیب حال ہے, جس کو دیکھیے وہ کسی نہ کسی سے ڈرتا رہتا ہے, لیکن اللہ کی ایک ایسی مخلوق بھی آباد ہے جن کو کسی کا ڈر نہیں ہے سوائے اللہ کے, اور وہ اللہ کے ولی ہے. میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے اس کا ترجمہ یہ ہے, بے شک اللہ کے ولیوں کو نہ خوف ہے نہ غم, خدا سے ڈرنے والا کسی سے نہیں ڈرتا. اللہ کے رسول فرماتے ہیں, اتقوا فراست المؤمنین فإنه ينظر بنور اللہ, مومن کی فراست سے ڈرو اس لیے کہ مومن اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. رسول محترم نے لفظ فراست سے فرمایا ہے, جس کا معنی یہ ہوتا ہے ماتھے کی آنکھوں سے چھپی ہوئی چیزوں کو دیکھنا. لیکن یاد رکھے, ایسی نظر سب کی نہیں ہوتی ہے, انبیاء کی ہوتی ہے, اولیاء کی ہوتی ہے. تو آئیے میں آپ کو بتا دوں ولایت کا درجہ کتنا بلند و بالا ہوا کرتا ہے, اللہ کے ولی کتنا عظیم ہوتے ہیں. تاج العارفین حضرت محمد کاکس رحمۃ اللہ تعالی علیہ عراق کے امیر اولیاء ہے. غوث پاک سے قبل آپ کا زمانہ گزرا ہے, 70 بادشاہ آپ کے مرید تھے. یہ اس زمانے کی بات ہے کہ ہمارے غوث اعظم بغداد شریف دارالعلوم نظامیہ میں پڑھائی کر رہے تھے, اور حضرت محمد کاکس اکثر وعظ فرمایا کرتے تھے اور علم و حکمت کے گوہر لٹایا کرتے تھے. ایک دن ایک لڑکا آپ کی تقریر سننے کے لیے محفل میں آیا. جو ہی مجلس میں بیٹھا کہ حضرت محمد کاکس امیر اولیاء نے حکم فرمایا کہ اس لڑکے کو مسجد سے باہر کر دو. لڑکے کو مسجد سے باہر کر دیا گیا, مگر وہ لڑکا رنجیدہ نہیں ہوا اور دوبارہ مسجد میں آ گیا. دوبارہ حکم ہوا, پھر نکال لیا گیا اور پھر آ گیا. سب کی نگاہیں اس لڑکے کو دیکھ رہی تھی. تیسری بار پھر نکال لیا گیا اور پھر آ گیا. حضرت محمد کاکس نے لوگوں سے فرمایا, اے لوگوں اس لڑکی کو میرے پاس لے آؤ. لوگ آپ کے پاس لے گئے. حضرت محمد کاکس نے کھڑے ہو کر اس لڑکی کی پیشانی کو چوم لیا اور لوگوں سے مخاطب ہو کر فرمایا, اے لوگوں اس ہونہار لڑکے کو تم لوگ خیریت سے دیکھ رہے ہو کہ وہ مجلس سے نکالا جاتا ہے پھر آ جاتا ہے. میں نے اس لیے نہیں باہر کروایا کہ اسے جلیل کروں, میں نے اس لیے نہیں باہر کروایا کہ اسے اپنی تقریر سے معلوم رکھوں. میرا مقصد تو یہ تھا کہ تم لوگ اسے اچھی طرح سے پہچان لو. یہ لڑکا کوئی اور نہیں, یہی غوث اعظم ہے, یہی قطب الاقطاب ہے. بغداد والوں, تم لوگ اس والی اتنے والی کی تعظیم کے لیے کھڑے ہو جاؤ. مجمع سے توحید و رسالت کے نعرے بلند ہونے لگے اور ہر ایک قدیم اسے سے جمنے لگا. پھر سیدنا حضرت محمد کاکس نے خلوص و محبت سے اپنا سا تسبیح مصلی عطا فرمایا اور کہا, بیٹا عبد القادر میری آنکھیں دیکھ رہی ہے کہ تم موضوع تقریر کر رہے ہو اور زمانہ کے تمام اولیاء تمہارے سامنے سر جھکائے ادب سے کھڑے ہیں. یہی بڑے مومن کی فراست ہے, جس ذکر رسول نے فرمایا کہ مجمع میں رسنا میں کتنے لوگ تھے لیکن کسی کی نظر نہ لے سکی کہ ہمارے درمیان ایک غوث بھی ہے. اگر دیکھتی ہے تو فراست کی نظر سے دیکھتی ہے اور غوث اعظم کو گمراہ کر لیتی ہے. اگر آپ لوگ فراست والے ہو تو حضرت محمد کاکس امیر اولیاء سے پوچھیں کہ اللہ کے مقدس ولی اگر آپ کو غوث پاک کی پہچان کرایا تھا تو کوئی دوسرا طریقہ اختیار کرتے. یا آپ نے کیا کیا, ہونے والے غوث اعظم کو مجلس سے نکلواتے رہے اور غوث بار بار آتے رہے. تو جواب ملے گا کہ جب میں ایک کام انجام دے رہا تھا تو اس وقت 2 کام ہو رہے تھے, ایک غوث پاک کی پہچان ہو رہی تھی اور دوسرا غوث پاک کی صبر و تحمل کا امتحان ہو رہا تھا. ہونے والے غوث میں کتنا صبر ہے تو معلوم ہوا کہ اولیاء صبر و تحمل کی آخری منزل پر فائز المرام ہوا کرتے ہیں. جس کا ہر ایک کام زندہ ہے وہ نبی کا غلام زندہ ہے. جس کا ہر ایک کام زندہ ہے وہ نبی کا غلام زندہ ہے. میرے آقا کے وسیلے سے غوث و خواجہ کا نام زندہ ہے. سبحان اللہ. آخر میں دعا کرتی ہوں ہمیں بھی اولیاء اللہ کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. ابھی آپ کے سامنے مدرسے کا نواز کی یہ ہونہار طالب علم بڑی ہی جو سیدھی تقریر فرما رہی تھی. مسلمان مرد اور عورت کے اوپر فرض ہے. میرے دوستوں اور بزرگوں, آج ہم لوگوں کو اسلام جو وراثت میں ملا ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام بہت آسانی کے ساتھ ہم تک پہنچا ہے, لیکن ایسی بات نہیں ہے. سبحان اللہ. اب سوال و جواب کے لیے مجدد اسماعیل اور عزیز اشرف کو دعوت دے رہا ہوں. پیارے
پیارے بھائی بھائیوں الدین السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے بھائی بھائیوں الدین، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ نماز میں آج کل نمازی ایسے ہیں جو صحیح طریقے سے رکوع نہیں کرتے اور جب سجدے میں جاتے ہیں تو سیدھی طریقے سے سجدہ بھی ادا نہیں کرتے۔ ایسی بہت چیز ہے جس کو بھی صحیح طریقے سے ادا نہیں کرتے، کیا ایسے نماز پڑھنے سے نماز ہو جاتی ہے؟ میرے پیارے بھائی عبدالعزیز، مجھ سے جہاں تک ہو سکے گا میں بتانے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ تعالی۔ میرے پیارے بھائی محی الدین، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ نماز میں آج کل کچھ نمازی ایسے ہیں جو صحیح طریقے سے رکوع نہیں کرتے اور جب سجدے میں جاتے ہیں تو سیدھی طریقے سے سجدہ بھی ادا نہیں کرتے۔ ایسی بہت چیز ہے جس کو بھی صحیح طریقے سے ادا نہیں کرتے، کیا ایسے نماز پڑھنے سے نماز ہو جاتی ہے؟ خلاصہ کر کے جواب دے۔ میرے پیارے بھائی عبدالعزیز، آج نماز کے متعلق جتنی چیزوں کے بارے میں سوالات کیے گئے ہیں، آج ان سب چیزوں کا سدھار ہونا ضروری ہے۔ وہ یہ ہے کہ آج کا انسان جو ہی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے، نظر سجدے کی بجائے اور جگہ ہوتی ہے، زبان پر صورت کے بجائے طرح طرح کے خیال آتے ہیں، اور جب وہ رکوع میں جاتے ہیں، نماز میں رکوع کے بعد سے ہی سیدھا کھڑا ہونا واجب ہے، اس حالت کو قوما کہتے ہیں۔ اس طرح دونوں سجدوں کے درمیان سکون سے سیدھا بیٹھنا بھی واجب ہے، اس حالت کو جلسہ کہتے ہیں۔ کچھ نمازی لوگ جلدی کرتے ہوئے قوما اور جلسہ میں 2-3 سیکنڈ کے لیے سیدھے نہیں ہوتے، ان کا واجب ادا نہیں ہوتا، اور واجب ادا نہ ہونے سے نماز بھی ادا نہیں ہوتی۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ نماز کے تمام ارکانوں کو صحیح طریقے سے ادا کرے تاکہ ہماری نماز صحیح ہو سکے۔ میرے پیارے بھائی محی الدین، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے نماز کے کچھ ارکان کے بارے میں بتایا۔ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ الحمدللہ، ہم سبوں کو نماز کے ارکان ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب آئیے بیان کے لیے میں مبارک دسو کو دعوت دے رہا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمین، صدق اللہ العظیم۔ آئیے سب سے پہلے ہم اور آپ مل جل کر اللہ کے حبیب، تمام نبیوں کے خطیب، ہم جیسے زخم خوردہ انسانوں کے طبیب، حضرت عبداللہ کے لخت جگر، سیدہ آمینہ کے نور نظر، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و شریف کا تحفہ پیش کرے۔ اللہم صلی علی سیدنا سفینا مولانا محمد وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آئیے حضرات دل کے کانوں سے سماعت کرے۔ انسانوں میں بہتر وہ انسان ہوتا ہے، انسانوں میں بہتر وہ انسان ہوتا ہے جو بھی مومن قاری قرآن ہوتا ہے۔ روز قیامت ان کے سر پر ہوگا نوری تاج، جس گھر کا بچہ حافظ قرآن ہوتا ہے۔ حضرت آپ جانتے ہیں جس گھر کا بچہ حافظ قرآن ہوتا ہے وہ ماہ رمضان کے مہینے میں ہم سب کا امام بنتا نظر آتا ہے۔ جمعہ خوشبو اٹھاتی ہے، سماعت جھوم جاتی ہے، جمعہ خوشبو اٹھاتی ہے، سماعت جھوم جاتی ہے، نبی کے نعت پڑھنے سے طبیعت جھوم جاتی ہے۔ میں سوتا ہوں تو پہلے ماں کا تلوا چوم لیتا ہوں، میرے خوابوں میں آ کے روز جنت جھوم جاتی ہے۔ ذکر مصطفیٰ سے مومنو، دل کو خوشگوار کیجئے، لے کے ان کا نام دوستو، اپنا بیڑا پار کیجئے۔ حضرت اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جو سارے جہاں کا پالنہار ہے، تو میرا اللہ جو سارے جہاں کا پالنہار ہے، تو اس کے محبوب دانائے غیوب مدینے کے تاجدار، دونوں عالم کے مالک و مختار، سارے جہاں کا رحمت للعالمین ہے۔ وہ خدا ہے، یہ مصطفیٰ ہے، وہ رب ہے، یہ رسول ہے، وہ قدیر ہے، یہ نذیر ہے، وہ رب العالمین ہے، یہ رحمت للعالمین ہے۔ وہ مشرق
रसूल है, वो मगरिब वालों का रब है या मशरिक वालों का रब है। जहाँ तक उसकी खुदाई है वहाँ तक मेरे मुस्तफा की मुस्तफाई। मोहम्मद ना होते तो कुछ भी ना होता, मोहम्मद ना होते तो कुछ भी ना होता, खुदा की कसम ये खुदाई भी ना होती। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो शख्स कुरान मजीद पढ़ता है और उस पर अमल भी करता है तो कल जब क़यामत का दिन आएगा तो उसके माँ बाप के सर पर रब्बे कदीर नूर का एक ऐसा ताज फैलाएगा जिसकी रोशनी आसमान के सूरज की रोशनी से भी ज्यादा होगी। बेटा यहाँ कुरान पढ़े, इसीलिए तो शायर कहता है, इंसानों में बेहतर वो इंसान होता है जो भी मोमिन क़ारिए कुरान होता है। रोज़े क़यामत उनके सर पर होगा नूरी ताज जिसका बच्चा हाफिज़े कुरान। अब आप बताओ कोई ऐसी किताब है कि बेटा यहाँ पढ़े और बाप को वहाँ फायदा पहुँचे? कसम खुदा की कुरान एक ऐसी किताब है जिसका खोलना सवाब, चूमना सवाब और पढ़ना सवाब। यही तो वो किताब है जिसके हाफिज बन जाने से उनके माँ बाप के सर पर क़यामत के दिन अल्लाह ताला नूरी ताज फरमाएगा। इसीलिए मेरे नौजवान और मेरे भाइयों, आप अपने बच्चों को कुरान की तालीम दिलवाए। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप अपने बच्चों को गुजराती, हिंदी, इंग्लिश में पढ़ाए, सब कुछ पढ़ाओ, मगर सबसे पहले बच्चों को कुरान की तालीम दिलाओ। आप अपने बच्चों को मास्टर भी बनाओ, एडवोकेट भी बनाओ, इंजीनियर भी बनाओ, प्रोफेसर भी बनाओ, एडवोकेट भी बनाओ, लेकिन सबसे पहले बच्चों को कुरान पाक की तालीम दिलवाओ। इसलिए जब बच्चा कुरान पढ़ लेगा और उस पर अमल करने वाला हो गया तो वो कभी झूठ नहीं बोल पाएगा, उसका हर कदम सही रास्ते पर उठता हुआ नजर आएगा। हज़रत मोहतरम हज़रत हम्माद मक्की बयान फरमाते हैं, एक दफा मैं एक कब्रिस्तान के पास से गुजर रहा था। मैंने क्या देखा कि कब्रिस्तान में जितने मुर्दे थे सब के सब कब्र के ऊपर बैठे हुए थे, सब लोग एक जगह जमा हुए थे। मैंने उनसे पूछा क्या क़यामत आ गई? तो उन मुर्दों ने फरमाया नहीं, क़यामत नहीं आई है। तो मैंने पूछा क्या बात है? तो उन मुर्दों ने फरमाया कि अल्लाह ताला का एक मकबूल बंदे का इस कब्रिस्तान के पास से गुजर हो रहा था, उसने 3 बार कुल हुआ अल्लाहु अकबर पढ़कर हम तमाम मुर्दों को बख्श दिया तो अल्लाह ताला ने अपने फضل से इतना सवाब अदा फरमाया। हम लोग एक साल से तकसीम कर रहे हैं लेकिन सवाब खत्म नहीं हो रहा। अब आप बताइए, अगर हम कुरान पढ़कर उस पर अमल करें तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला कुरान पढ़ने की बरकत से हमारी आई हुई मुसीबत का दूर कर देगा। इसलिए मेरे नौजवान और मेरी माँ बहनों, सीरियल देखकर सुकून नहीं मिलने वाला, टीवी देखकर गाने सुनकर सुकून नहीं मिलने वाला, हीरो हीरोइन की जिंदगी देखकर सुकून नहीं मिलने वाला। सुकून तो तब मिलेगा जब कुरान पढ़ोगे, 5 वक्त की नमाज पढ़ोगे, जब अल्लाह और नबी का जिक्र करोगे तो इंसान सुधर जाएगा, घर का माहौल सुधर जाएगा, और जब नौजवान सुधरेगा तब पूरा माहौल सुधरता हुआ नजर आएगा। इस शेर के साथ मैं अपना बयान खत्म कर रहा हूँ कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज है क्या लाहो कलम की वमा अलैना इल्लल मुलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अब आइए रिजवान समीर और फैजान फरीद से सवाल और जवाब सुनते हैं। मेरे प्यारे भाई रिजवान, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाई फैजान, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाई रिजवान, मैं आपसे कुछ दीनी मसाइल के बारे में पूछना चाहता हूँ। वो मसला है कि जनाजे को कांधा देना कैसा है। हाँ मेरे भाई फैजान, आप सुन लीजिए।
को पैदा किया, दूसरी मर्तबा कब्र में मिट्टी डालते वक्त ये पढ़े वफिया नुईदुकुम, इसका तर्जमा ये है कि इसी में तुमको लौटा कर लाएंगे। और तीसरी मर्तबा कब्र में मिट्टी डालते वक्त ये पढ़े वमिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, उसका तर्जमा ये है कि इसी में तुमको क़यामत के दिन दोबारा निकालेंगे। सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह, आपने हमें बड़े अच्छे अंदाज में हवाले के साथ जवाब इनायत फरमाया। अल्लाह ताला आपके इल्म में और उम्र में और आपकी वालिदैन की उम्र में हमारे मदरसे के तमाम असातिज़ा और अराकीन की उम्र में बरकत अता फरमाए, आमीन। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। सुभान अल्लाह। अब आइए राजा कलीम से बेहतरीन तकरीर समाअत करते हैं। पर्दा नसीब ख़वातीन उम्मत, नौजवानान अहले सुन्नत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। आइए अहले सुन्नत व जमाअत के दस्तूर के मुताबिक मुहम्मद रसूल के जानिब लव लगाकर हम गुनहगारों को भीख देने वाले दाता व आका महबूब रब्बे अकबर, कौनैन के सरवर, तारैन के ताजवर, नबियों के सरवर, रसूलों के ताजवर, फैज के समंदर, हजरत अब्दुल्लाह के नूरे नजर, हजरत आमिना के लख्ते जिगर, हजरत ताई हलीमा के मुतमईने नजर, हम गरीबों में मोहब्बत फरमाने वाले पैगंबर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दरबार दुआरबान में दुरूदों की डाली अकीदत की थाली में सजाकर आवाज से पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना सफीना नबीना मौलाना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु व सल्लम अलैहि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। रखिए तर्जुमा को दुरूद और सलाम से, रखिए तर्जुमा को दुरूद और सलाम से, हम लोग बख्श जाएंगे आका के नाम से। गुलाम नबी का हूँ सवाब लेकर क्या करूँगा, गुलाम नबी का हूँ सवाब लेकर क्या करूँगा, मिलता है सुकून नबी के दर पे, दूर रहकर क्या करूँगा। कब्र में आया हुआ फरिश्ता ये कहकर लौट गया, दिल में है नबी की मोहब्बत, हिसाब लेकर क्या करूँगा। जिस पे उनका करम नहीं होता वो कभी मोहतरम नहीं होता, और सरवर अंबिया का मंगता भी बादशाहों से कम नहीं होता। दिल से जो जिक्र अहमद मुख्तार करेंगे उनके लिए दुआ में सरकार करेंगे। कौन ऐसे लोग हैं जो सरकार के रोजे की तमन्ना नहीं रखता, इसीलिए हजरत समाअत करे, हम सबको मदीने में बुला लीजिए आका, हम भी तुम्हारे रोजे का दीदार करेंगे। और पुलसियात का बदमलाइजा फरमाए, पुलसियात का जो रास्ता है बड़ा खतरनाक है, बड़ा डेंजर है। वो पुलसियात जो पाल से भी ज्यादा बारीक है, तलवार से भी ज्यादा तेज है, कैसे पार करेंगे। कसम खुदा की इंसान की ताकत और हिम्मत नहीं, लेकिन वो वफादार रसूल जितना नहीं होगी, आस्ताने मुस्तफा कितना नहीं होगी जब वो पुलसियात के ऊपर होगा। और जब आशिके रसूल पुलसियात से गुजरेंगे तो उसके नीचे से आवाज आएगी अना लहा, जल्दी से गुजर जा। गुजरने वाला कहेगा मैं तो आसानी के साथ गुजरूंगा, ये मेरी मर्जी रही, तो पुलसियात के नीचे से आवाज आएगी ए वफादार रसूल, ए गुलाम मुस्तफा, ए आशिके मुस्तफा, मेरे गुजरने से मुझे तकलीफ हो रही है। तो पुलसियात का बदमुआइजा फरमाए, माना से पुलसियात खतरनाक है बहुत, माना से पुलसियात खतरनाक है बहुत, हम या रसूल अल्लाह कहेंगे उसे पार करेंगे। हम उस नबी के दीवाने हैं, हम उस नबी के आशिक हैं, जो नबी कब्र में, हस्र में, पुलसियात में हमारी उम्मत के काम आए। तो ये उम्मत उस नबी का दामन छोड़ेगा कैसे, उस रसूल का दामन छोड़ेगा कैसे, उस मुस्तफा का दामन छोड़ेगा कैसे। इसीलिए तो हम पूरी दुनिया में वो मजा नहीं आता जो मदीने वालों के नाम पर मर जाने में मजा आता है। इसीलिए शायर कहता है दिल से जो अहमद मुख्तार करेंगे, दिल से जो अहमद मुख्तार करेंगे उनके लिए दुआ में सरकार करेंगे। अल्लाह एहसास फरमाता है इहदिना सिरातल मुस्तकीम, ए अल्लाह हमें सीधी राह चला। हज़रत रात गुजरती जा रही है, आप हज़रत को नींद ना आए तो अच्छा है। आज मदरसा ए गरीब नवाज का सालाना चलता है, वक्त भी सुहाना है। आप हज़रत का ये मजमा है, इधर बच्चे हैं, इधर जवान है, इधर बूढ़े हैं और इधर
المغرلی ہے اور ادھر اور مائے بنا ممبر رسول پر اور مائے بنا میں اسی لیے آپ کوئی نہیں جاگے الحمدللہ آپ بیکار ہیں آپ جاگ رہے ہیں اور مومن کو جاگنے ہی کے لیے پیدا کیا گیا ہے جاگنے ہی کے لیے بھیجا گیا ہے خدا کی قسم یہاں جو جاگتا ہے وہ سرایا انشاءاللہ اپنی قبر میں بھی جاگتا ہوا نظر آئے گا اور یہ سب جاگتا ہے کہ کوئی بھی تکبیر والا اجمیر کے خواجہ غریب نواز کے آستانے میں پہنچ جائے تو اس کی کوئی بھی تکبیر جاگ جائے گا اسی لیے تو آپ خوش نصیب ہے نبی نبی کہتے ہوئے جاگ رہے ہیں اور رسول رسول کہتے ہوئے سو رہے ہیں اس لیے کیا مومن کا مزاج ہے یہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آپ صلی اللہ کہتے کہتے مائک بھی بڑا اچھا ہے ساؤنڈ بھی اچھا ہے چلانے والے بھی اچھے ہیں اور اس چلتے چلانے والے حضرات بھی اچھے ہیں صاحب رفار کا سبھی کچھ نہ کچھ دیکھتے ہیں جہاں میں پر جو ہم دیکھتے ہیں وہ کم دیکھتے ہیں سب کی الگ الگ خودی سب کی جدا جدا پسند کسی کو مال و دولت پسند کسی کو جاؤ حسبت پسند کسی کو حسبے کی جالی پسند کسی کو دستے الہی پسند سب کی الگ الگ خودی سب کی جدا جدا پسند لیکن میرے خدا کو میرے رب العالمین کو صورت مصطفیٰ پسند ہے لیکن مجھے خاکے نجف پسند ہے وادی کربلا پسند ہے رائے نجات کیا مجھ کو یہ راستہ پسند ہے مجھ سے اگر وہ کی کنارے پسند ہے نہیں وہ کوثر کے فوارے پسند ہے نہیں چاند کی چاندنی پسند ہے نہیں سورج کی گرمی پسند ہے نہیں بادل کی گرج پسند ہے نہیں پھولوں کی مہک پسند ہے نہیں مجھ سے اگر کبھی خدا پوچھے تجھے ہے کیا پسند تو کہہ دوں گا حسن پسند حسین پسند علی پسند فاطمہ پسند اور مصطفیٰ بھی پسند نعرے تکبیر نعرے رسالت مدرسہ غریب نواز سبحان اللہ سب کی الگ الگ خودی سب کی جدا جدا پسند اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ ہمیں سیدھی راہ چلا سیدھی راہ کہتے کسے ہیں صراط مستقیم ہے کیا قرآن سیدھی راہ کا ڈیفینیشن بتاتا کیا تو یہ قرآن ہی کے جواب میں جواب دیں گے صراط الذین انعمت علیہم راستہ ان کا جب اللہ کا انعام ہوا حضرت اگر میں اپنی جانب سے کچھ بولوں تو ان بات عقیدے کی ریلی بولے گی یا بریلی والا بول رہا ہے یا اعلیٰ حضرت والا بول رہا ہے یا سنی بول رہا ہے تو میں اپنی طرف سے کیوں کچھ بولوں قرآن کو کیوں نہ کھولوں تو آئیے پہلے قرآن کھولے پھر بولے اور ان کا ایمان تولے تو جب میں نے قرآن کھولا اور قرآن سے بولا اے قرآن یہ انعام والے کون ہے تو قرآن نے یوں مچل کر بولا اور کانا میں یوں کہا انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین کا جن پر اللہ کا انعام ہے نبیین ہے صدیقین ہے شہداء ہے صالحین ہے تو اب یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ محمد رسول اللہ ایک بشر کا نام نہیں صراط مستقیم کا نام ہے صراط مستقیم کا نام ہے انبیاء مجدہ صرف ایک آدم کا نام نہیں صراط مستقیم کا نام ہے غوث اعظم صراط مستقیم کا نام ہے کریم نواز صراط مستقیم کا نام ہے محبوب الہی صراط مستقیم کا نام ہے بختیاری کاکی صراط مستقیم کا نام ہے صابر باغ مقدور باغ زندہ مدار باغ صراط مستقیم کا نام ہے غوث اعظم صراط مستقیم کا نام ہے خواجہ نانا خطیب مصطفیٰ صراط مستقیم کا نام ہے تو مجھے کہنے کا موقع دیا جائے جو کریم نواز کی بارگاہ میں جائے یہ نہ کہو کہ اجمیر جا رہا ہے بلکہ کہو صراط مستقیم پہ جا رہا ہے جو کہتے خواجہ نانا کے آستانے میں جائے یہ نہ کہو کہ بڑے کا چکلا سورج جا رہا ہے بلکہ کہو صراط مستقیم پہ جا رہا ہے اب صراط مستقیم کیا ہے تو میں نے کہا وہ یاسین والے آقا نے پوچھا آقا صراط مستقیم کیا ہے تو میرے آقا نے فرمایا میں اور میرے صحابہ جس راستے پہ ہیں وہی صراط مستقیم ہے اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ ہمیں سیدھی راہ چلا حضرات سامعین جو کچھ بھی میں نے بیان کیا اس میں کوئی خطا ہو گئی ہو تو میں توبہ کرتا ہوں استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ اے اللہ مدینے کے تاجدار کے صدقے میں ہم غریب نواز کے جلسے کو قبول فرما اور مدرسہ غریب نواز کو اور ترقی عطا فرما آمین آمین اور آج کے اٹھتے ہوئے فکروں سے ہم سب کو بچا اور تمام نوجوانوں کو نماز کی پابندی بنا دے اور مسلک اعلیٰ حضرت پر چلنے کی توفیق آمین دے اور ماں باپ کو خدمت گزار بنا دے یا رب محمد ہماری تکبیر جگا دے یا رب محمد ہماری تکبیر جگا دے تیرے مدینہ ہم سب کو آنکھوں سے دکھا دے پیچھا ہماری دنیا کی محبت سے چھڑا دے پیچھا ہماری دنیا کی محبت سے چھڑا دے یا رب ہمیں مدینے کا دیوانہ بنا دے روتا ہوا جس وقت میں دربار میں پہنچوں روتا ہوا جس وقت میں دربار میں پہنچوں اس وقت
بڑے ہی بہترین انداز میں آپ حضرات راجہ کلیم سے ایک بہترین خطاب سماعت فرما رہے تھے. اب آئیے ہم اور آپ دل کی گہرائی کے ساتھ بیٹھے اور دل کی اتھائی گہرائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعت پاک سننے اور سنانے سے پہلے ایک مرتبہ درود شریف کا ہدیہ نشاور کرے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله عليه وسلم. آقا مدینہ بڑا، مدینہ بڑا، آپ بتاؤ کیا رے بولا شو، کیا رے بولا شو. مدینہ بڑا، آپ بتاؤ کیا رے بولا شو، کیا رے بولا شو. تیبان یاد ماں، مدینہ یاد ماں، دل روٹن میرے چھے، کیا رے جو بڑا شو، کیا رے جو بڑا شو. مدینہ بڑا، آپ بتاؤ کیا رے بولا شو، کیا رے بولا شو. لیلو لیلو گنبد سونے جاڑے، برنے راچے سورگ نیگری، سورگ نیگری. لیلو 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 گنبد سونے جاڑے، برنے راچے سورگ نیگری، سورگ نیگری. آبی جا جو آئے ہو یا نبی، آبی جا جو آئے ہو، کیا رے سنبھڑا سو، کیا رے سنبھڑا شو، کیا رے سنبھڑا شو. آقا مدینہ بڑا، آپ بتاؤ کیا رے بولا شو، آقا کیا رے بولا شو.